ممالک اور ہمارے جو برادر ممالک ہیں ان کی پورا تعاون جاری ہے اور ان کے جہاز ہوائی جہاز بحری ابھیان ٹرین آ رہی ہیں، بحری جہاز میں بھی سامان آ رہا ہے اور پاکستان کے عوام بھی دل کھول کر عطیات دے رہے ہیں اور حکومت پاکستان اور صوبائی حکومتیں بھی بھرپور اپنی فرض کی ادائیگی کر رہی ہے اور فیڈرل گورنمنٹ جو ہے، جو مخلوط حکومت، اس نے تقریباً 70 ارب روپے ہر خاندان کے لیے 25,000 روپیہ جو سیلاب میں جو متاثر ہوئے ان کے لیے ہم تقسیم کر رہے ہیں بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے لیے، اور اسی طریقے سے ہم انشاءاللہ جو باقی پانی، خوراک، تمبو، اور یہ فیڈرل گورنمنٹ بھی NDMA کے ذریعے اور صوبائی حکومتیں بھی PDMA کے ذریعے کام کر رہی ہیں، پنجاب میں افواج پاکستان بھی پوری طرح اس میں، پوری قوم جو ہے وہ جو دکھ کی انسانیت کے لیے دن رات خدمت کر رہی ہے۔ پنجاب میں کوئی تبدیل ہو رہی ہے میاں صاحب سے؟ لوگوں پر